السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة بني إسرائيل ركوع نمبر 6 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقل اور کہہ دیجئے لعبادی میرے بندوں کو یقولو وہ کہیں اللتی وہ بات جو ہیا وہ احسنو زیادہ اچھی ہو ان بے شک الشیطان شیطان یغزغ فساد ڈالتا ہے بینہم درمیان ان کے ان بے شک الشیطان شیطان کانا ہے للانسانی انسان کے لیے عدوفن دشمن مبینہ کھلا ربکم رب تمہارا عالم خوب جانتا ہے بکم تمہیں ان اگر یشا ہو چاہے یرحمکم وہ رحم کرے تم پر او یا ان اگر یشا وہ چاہے یعذبکم وہ عذاب دے تمہیں وما اور نہیں ارسلنا کا بھیجا ہم نے آپ کو علیہم ان پر وکیلا ذمہ دار بنا کر وہ ربک اور رب آپ کا اعلم وہ خوب جانتا ہے بمن اسے جو فی السماواتی آسمانوں میں والارضی اور زمین میں ہے ولقد اور البتہ تحقیق فضلنا فضیلت دی ہم نے بعدا بعض النبی جینا نبیوں کو علا بعد بعض پر وآتینا اور دی ہم نے داوودا داود کو زبورا زبور قل کہہ دیجئے ادعو پکارو الذین ان کو جنہیں زعمتم سمجھتے ہو تم من دونی ہی اس کے سوا فلا تو نہیں یملکونا وہ مالک ہو سکتے کشفا دور کرنے کے اضرری تکلیف کو عنکم تم سے ولا اور نہ تحویلا بدلنے کے اولئک یہ لوگ الذین جنہیں یدعونا وہ پکارتے ہیں یبتغونا وہ تلاش کرتے ہیں الی ربہم طرف اپنے رب کے الوسیلتا وسیلہ ایہم کون ان میں سے اقربو زیادہ قریب ہے ویرجونا اور وہ امید رکھتے ہیں رحمتہ اس کی رحمت کی ویخافونا اور وہ ڈرتے ہیں عذابہ اس کے عذاب سے انا بے شک عذابہ عذاب ربی کا آپ کے رب کا کانا ہے محذورا ڈرنے کی چیز وَإِن اور نہیں مِن قَرْيَةٍ کوئی بستی اِلَّا مگر نَحْنُ هَمْ مُحْلِقُوهَا ہلاک کرنے والے ہیں اسے قبل قبل یومی دن القیامتی قیامت کے او یا معذبوها عذاب دینے والے ہیں اسے عذاباً عذاب شدیدہ سخت کانا ہے ذالکا یہ فی الکتابی کتاب میں مسطورا لکھا ہوا وما اور نہیں منعنا روکا ہمیں ان کے نرسلا ہم بھیجے بالآیاتی نشانیاں الا مگر ان کے کذبہ چٹلایا بہا انہیں الاولون پہلوں نے وآتینا اور دی ہم نے سمودہ سمود کو الناقتا اٹھنی مبصرتن باز نشانی فظلمو تو انہوں نے ظلم کیا بہا ساتھ اس کے وما اور نہیں نرسلو ہم بھیجتے بالآیاتی نشانیاں الا مگر تخفیفا ڈرانے کے لیے وَإِذْ اور جب کلنا کہا ہم نے لکا آپ کو اِنَّا بے شک ربکا آپ کے رب نے احاطہ گھیر لیا ہے بِالنَّاسِ لوگوں کو وما اور نہیں جعلنا بنایا ہم نے الرؤیا اس منظر کو اللتی وہ جو ارینا کا دکھایا ہم نے آپ کو الا مگر فتنتن ایک آزمائش للناس لوگوں کے لیے والشجرتا اور اس درخت کو الملعونتا جو لعنت کیا گیا فی القرآن قرآن میں ونخوفہم اور ہم ڈراتے ہیں انہیں فما تو نہیں یزیدہم وہ زیادہ کرتا انہیں الا مگر طغیانا سرکشی میں کبیرا بہت بڑی. چلے رکوع نمبر 6 مکمل ہوا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.